بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلوار پروگرام فوق البشر کی عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ یہ تو بھوت پریت کی بات تھی، مگر جب آٹو ذیشان روحانی شعور یعنی مقدس اروا اور خالص خدائی قوت کا مقابلہ کسی بھوت پریت کے تجربے سے کرتا ہے تو اس کے مطابق مانوی لحاظ سے بھوت پریت کا سامنا بچوں کا کھیل ہے۔ آٹو کے مطابق انت یہ ہو سکتی ہے کہ دہشت جب اس صورت میں ساری حدوں کو پھیلانگ کر سرفرازی کے انتہا پر پہنچتی ہے تو تب روح پر بے خودی اور سکوت کا عالم چھا جاتا ہے، لرزہ طاری ہو جاتا ہے اور یہ ڈر کے مارے وجود کے آخری اور باریک باریک تر چھیترے کی روح تک کانپ کر رہ جاتی ہے۔ آٹو نے اخذ کیا ہے کہ اس طرح کے تجربات میں شادمانی کا دور تک کوئی شائبہ نہیں ہو سکتا۔ کشف کے ایسے کسی بھی لمحے میں طاری ہونے والی دہشت اور ہیبت ان لوگوں کے لیے خاصی مایوسی کا باعث ہوگی جو تقدیس کو آج تک اچھائی، نرمی، محبت، معتمی چاہ اور بے تکلفی سے منسوب کرتے آئے ہیں۔ یہاں اگر اس معاملے کو بیان کرنے میں ہمیں آٹو کی مانند مرثا نگاری اور رنگ برنے الفاظ کے ہیر پھیر کی ضرورت نہیں، چونکہ ہم 21ویں صدی میں بسر رکھنے والے عقل پسند لوگ ہیں تو ہم اس معاملے کو سمجھنے کے لیے سائنس کا سہارا لے سکتے ہیں۔ علم طب کی شاخ نیورو سائیکاٹری یا عصبی نفسیات کے نظریے شعوری تغیرات کا حوالہ دے سکتے ہیں۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔